नाज़रीन आदाब, खैर मकदम है आपका TAN न्यूज़ चैनल में। आइए नजरें डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। रुकने असेंबली हल्का याकुतपुरा जाफर हुसैन मेराज ने अपने वादे के मुताबिक हल्का याकुतपुरा की एक और मस्जिद में नमाज जुमा अदा की और वहां मौजूद हजरात से उनके मसाइल तलब किए। वो दीगर कंस्ट्रक्शन, पाइपलाइन, सीवरेज से मुताल्लिक दीगर कामों को जल्द अज जल्द पूरा करने का तयक़ुन दिलाया। तेलंगाना के आदिलाबाद ज़िले के एक सरकारी स्कूल के तलबा ने यौम जमहूरिया की तकरीब के ज़िमन में निकाली गई रैली में जय श्री राम के नारे लगाने से कशीदगी पैदा हो गई। तेलंगाना के साबिक वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली की तबीयत अब बेहतर है, जो आज सुबह यौम जमहूरिया तकरीब में परचम कुशाई के दौरान चकरा कर गिर पड़े थे। अपोलो अस्पताल में इलाज के बाद सेहतयाब हो गए और उन्होंने अपनी सेहत के ताल्लुक से एक वीडियो भी जारी किया, जिसमें उन्होंने गश खाकर गिर पड़ने की वजह बताई। वाज़ेह है कि हैदराबाद के जुबली हिल्स में वाक़ BRS पार्टी के दफ्तर तेलंगाना भवन में BRS पार्टी की जानिब से यौम जमहूरिया की तकरीब मुनक़िद हुई, जिसमें पार्टी के कारगुजार सदर तारक रामाराव और दीगर कायदीन ने शिरकत की। परचम कुशाई के दौरान अचानक महमूद अली गश खाकर गिर पड़े, ताहम उनके अतराफ मौजूद कायदीन ने उन्हें पकड़ लिया और इब्तदाई तिब्बी इमदाद पहुँचाने के बाद अपोलो अस्पताल मुंतकिल किया था, जहाँ उनके मुख्तलिफ तिब्बी मुआयने किए गए। 26 जनवरी होने की वजह से सुबह से ही आज बिजी रहा मैं। कई एक फ्लैग हास्टिंग प्रोग्राम थे, कई प्रोग्राम अटेंड करने के बाद तेलंगाना भवन में फ्लैग हास्टिंग के प्रोग्राम में आया था, जहाँ KT रामाराव साहब भी शरीक थे। पार्टी के कई कायदीन और हमारे MLAs और 2 अहम पार्टी के अहम लीडर्स भी थे और माइनॉरिटीज लीडर्स भी बहुत से थे। आज काफ़ी देर तक प्रोग्राम में मसरूफ रहने की वजह से ज़रा सा मुझे चक्कर महसूस हुई। उसकी वजह से ज़रा सा 1 मिनट के लिए थोड़ा सा अनकॉन्शियस की तरह हुआ। उसके बाद दवाखाना लेकर आए थे मुझे, बाद में अपोलो दवाखाने को आया था। हर चीज़ पूरे रिपोर्टें सब अच्छी है, कोई किस्म की ऐसी सारे तेलंगाना के मुसलमानों की दुआएं आपके साथ हैं साहब। थैंक यू। सारे लोग जो है आपकी सेहतयाबी के लिए दुआ कर रहे हैं। सिर्फ एक फोटो वायरल हुई, वो फोटो के फौरी बाद जो है हर मुसलमान हाथ उठा के दुआ कर रहा है, अल्लाह सेहत के साथ लंबी उम्र अता फरमाए। अल्लाह आपको हमेशा मिल्लत इस्लामिया की खिदमत में आपको हमेशा कायम व दायम रखे, आपकी सरपरस्ती हमेशा कायम रहे। आमीन या रब्बुल आलमीन। रुकने असेंबली हल्का याकुतपुरा जाफर हुसैन मेराज ने अपने वादे के मुताबिक हल्का याकुतपुरा की एक और मस्जिद में नमाज जुमा अदा की और वहां मौजूद हजरात से उनके मसाइल तलब किए। वो दीगर कंस्ट्रक्शन, पाइपलाइन, सीवरेज से मुताल्लिक दीगर कामों को जल्द अज जल्द पूरा करने का तयक़ुन दिलाया। बाद नमाज जुमा रुकने असेंबली जाफर हुसैन मेराज ने नशीमन नगर में लोगों के साथ एक इजलास मुनक़्क़िद किया। इस इजलास में उन्होंने अवामुन्नास से बातचीत की और उनके मसाइल पर ज़ेर क़यादत सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी व कायद मुक़र्रर अकबरुद्दीन ओवैसी की सदारत में हल्क़े याकुतपुरा में जल्द अज जल्द कामों की जानिब आवाम के इलाज व अस्पताल से लेकर उनकी दीगर ज़रूरियात की जानिब इक़दामात लेने का तयक़ुन दिलाया। रुकने असेंबली जाफर हुसैन मेराज ने कहा कि वो 8 करोड़ की लागत से इस इलाके के डेवलपमेंट का अज़्म ले रहे हैं। इस दौरान डॉक्टर समीना मैडम, तालाब चंचलम कॉरपोरेटर यासिर अरफात, याकुतपुरा इलेक्शन इंचार्ज सिराज के अलावा दीगर मजलिस कायदीन रुकने असेंबली जाफर हुसैन मेराज के हमरा मौजूद थे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मेरी और आपकी जुमा की नमाज मस्जिद आज़म में अदा करने का मौका दिया है। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, या अल्लाह हमारे नमाजों को कबूल फरमा, हमारी इबादतों को कबूल फरमा। अब रहा सवाल मेरा, जैसे था मामूल था कि भाई इलेक्शन से पहले भी मैंने आपको ये कहा कि मैं हर जुमा एक मस्जिद में नमाज पढ़ूंगा, एक दिन पहले ऐलान करके, और दूसरे दिन बस्ती वालों से पूछूंगा, मसाइल को हल करने की कोशिश करूंगा। और ये भी कहा था कि जो भी जायज़ मसाइल है मुझसे हो सकता है तो मैं ज़रूर हल करूंगा। मैं आपको जवाब देवाल नहीं हूँ, अगर मेरे से हो रहा, अगर मैं नहीं करा तो मैं अल्लाह को जवाब देगा। एक जवाब। अब दूसरी बात यह है कि कई लोग कई सारे मसाइल मेरे सामने लाए। पहली चीज़ तो आप ये सोचिए कि इंसान एक ही साथ में सारे चीज़ हल नहीं कर सकता। मुझे आए हुए अभी 2 महीने भी नहीं हुए। अगर आप देखेंगे तो मेरा रिजल्ट निकला था 3 दिसंबर को। आज अपन कौन सी तारीख में है? 26 जनवरी में है। अब उसके बाद लोगों का कहना यह है कि आप वादा ये कर दिए थे, ये मुकम्मल कर दो, आप वादा ये कर दिए थे, ये मुकम्मल कर दो। वादा इंसान जो करता अपने टेन्योर के अंदर वो काम को मुकम्मल कराने का करता।
اس کے ساتھ ساتھ کیا ہوتا کچھ کام پریارٹی کے ہوتے جو کام کو آگے بڑھ کے کرانا پڑتا ہے اور الحمدللہ وہ کام کراتے ہیں. اب مین مسئلہ یہاں پہ بار بار ہر ایک کا کہنا یہ تھا کہ بستی دواخانے کا. میری اطلاعات کے اندر وہ بستی دواخانے کے لیے یہاں پہ کام شروع ہو رہا ہے. کام شروع بھی کرنے والے تھے. اوپر سے ایچ ٹی لینڈ بھی جا رہی ہے, ٹرانسفارمر بھی ہے. 2 دن پہلے میں شفٹنگ کو بھیجایا. اب آخری میں ہمارے پاس بستی کا عالم یہ ہو گیا, لڑنا ہے تو ایم ایل اے لڑنا, مارنا ہے تو ایم ایل اے مارنا, ہم سپورٹ کوئی نہیں کریں گے. ہمارے پاس کا ایک مزاج بن گیا. مطلب یہ کہ آپ کا نہیں, پورے ایریا کا بتا رہا ہوں میں جب میں پورا یاقوت پورا راؤنڈ مارتا ہوں. قریب میں 200 کام چالو کرایا. میں آپ کو گنا کے پورے بتاتا ہوں, چھوٹے بڑے سب ملا کے. میں شروع کرا رہا ہوں, نہیں کرا رہا ہوں بول کے نہیں ہے, مگر آپ کو دیکھو پلٹ کے تالاب کٹے میں بھی کافی کام شروع ہوئے. مگر ہاں یہ بات الگ ہے کہ آپ تک ایسو یہ گتے دار شاید 17 ہوں گا یا کام سینکشن نہیں ہوں گا. مگر میں آپ کو وعدہ کر رہا ہوں, آپ جو چیز سوچ رہے ہیں انشاءاللہ آپ کو یہ جو مسئلے تھے, آپ ابھی تو 2 مہینے ہوا آپ آ کر, نہیں ہوا بالکل. ابھی پورے نہیں ہوئے. سوری, جو ایکس ایم ایل اے جو تھے احمد پاشا قادری صاحب تھے, تو ان کو آلریڈی ہم لوگ بول دیے تھے اس چیز کے بارے میں. تو ایم ایل اے صاحب کچھ نہیں کرتے تھے. ایم ایل اے صاحب صرف آ کر ایک بار بول کے چلے جاتے تھے. باقی کا کام ایم ایل اے صاحب کو بنا بتائے کہ بستی کے سارے جتنے بھی بچے ینگ سب مل کے وہ لوگ کر لیے. ایم ایل اے صاحب کو آئیڈیا بھی نہیں ہے ایون بستی کیا میں آپ کو کیا بول رہا ہوں, ٹرانسفارمر جس کے لیے میں 2 دن پہلے آلریڈی الیکٹرک والوں سے میٹنگ لیا, اس میں یہ ریس کرا بھجایا وہاں سے. مگر یہاں بستی کے سامنے والے بار بار آبجیکشن کر رہے تھے. مگر بستی کے جو نوجوان آج جمع ہے انہوں بول سکتے ان لوگ سپورٹ کو ٹھہرے تو اللہ کی فضل سے سارے کام ہو. آپ صرف بول دیجیے. نہیں, میں آپ کو بول رہا ہوں نا, میں ایک چیز بول رہا ہوں آپ کو, اگلے ہفتے میں کانٹریکٹر کو سب شروع کر رہا, ابھی ڈیٹ بھی بول دیتا ہوں. آپ لوگ ٹھہرو, تھوڑا سپورٹ دیو. ایسا نہیں ہے, سنو آپ, میرے لیے آپ بھی ووٹر ہے, دوسرا بھی ووٹر ہے. کسی کے ساتھ میں زبردستی نہیں کر سکتا. میں ابھی بولا کہ جو جائز کام ہے میں کروں گا. بستی کو ضرورت ہے یہ چیز ہونے کی, بستی کو ضرورت ہے یہ چیز ہونے کی. وہ بستی کا کام ہے, جس کو ضرورت ہے ان کا بھی تعاون ہونا, سپورٹ ہونا ضروری. بتانا ہے کہ میں کام کرنا چاہتا ہوں یہ ہے, تو میں مسلسل سب کے لے رہا ہوں. اسٹریٹ لائٹ کا بھی جو مسئلہ ہے, اسٹریٹ لائٹ کے اندر ڈپارٹمنٹ کی کافی کمزوری ہے. میں ابھی میٹنگ لیا 3 دن پہلے, لے کے میں انسٹرکشن دیا ہوں اور ہمارے لوگوں کو لگایا ہوں. راتوں میں پھر کے کہاں بند ہے میرے کو لسٹ دیو, اور پھر میں بھی سرپرائز وزٹ مارنے والا ہوں. سرپرائز وزٹ مار کے, ایک تو مٹیریل میں ان لوگ کو مینٹیننس کا سامان نہیں دے رہے, کانٹریکٹر کا ٹینڈر ختم ہو گیا, اس کو مینٹیننس کے بچوں کے پیسے نہیں دے رہے. میں کھل کے بولتا ہوں آپ کو. دوسری چیز کیا ہے, جو اپنے پاس ٹائمر ہوتا ہے, ٹائمرز کا بھی اس کا مینٹیننس کا کانٹریکٹ ختم ہو گیا. ٹائمر نے آن آف کے اوپر رکھ دیا, آن آف کے بچے نہیں ہے. یہ سب چیز میں ریویو کرا تو مجھے پتا چلا. میں سب کے لیے ڈیڈ لائن دیا ہوں کہ کون سی فٹنگ کتنے مینٹین کرنا, 110 کے کتنے مینٹین کرنا, 190 کے کتنے کرنا, 70 کے کتنے, 35, یہ سب میں دیا ہوں. یہ دینے کے بعد بھی سامنے والے کو میں پوچھ سکوں گا مٹیریل رکھ کے کیوں نہیں لگا رہا, پوچھ سکوں گا. میں اگر فرض کرو جو کام والے کو میں ڈرا رہا ہوں, گالی دے رہا ہوں, مگر انہیں بول رہا صاحب میرے پاس بل بھی نہیں ہے, میں کہاں سے لگاؤں. تو تھوڑی دیر کے لیے میرے کو بھی پورا سمجھنا پڑ رہا, اور اس کے لیے مگر کہاں پہ بھی اگر آپ کی ہے تو بولیے, میں انشاءاللہ شام تک چالو کرا دیتا ہوں. میں بھی اسٹاک مینٹین کرانا شروع کرایا ہوں. ان لوگوں میرے کو منڈے کے دن بتانے والے ہیں. تلنگانہ کے عادل آباد ضلع کے ایک سرکاری اسکول کے طلباء نے یوم جمہوریہ کی تقریب کے ضمن میں نکالی گئی ریلی میں جے شری رام کے نعرے لگانے سے کشیدگی پیدا ہو گئی. بتایا گیا ہے کہ سرکاری اسکول کے یہ طلباء نے پرنسپل کی ترغیب پر مسجد کے سامنے نعرے لگائے. تفصیلات کے مطابق ایچوڑا ٹاؤن میں واقع ضلع پریشد ہائی اسکول کی جانب سے طلباء کی ریلی نکالی گئی. اس دوران مسجد کے سامنے اس ریلی کا گزر ہوا. اس دوران طلباء نے جے شری رام کے نعرے لگائے, جس کے جواب میں اقلیتی طبقے سے تعلق رکھنے والے افراد نے اعتراض کیا کیونکہ آج جمعے کا دن تھا اور مسجد کے پاس کافی افراد موجود تھے. تاہم پولیس نے مداخلت کرتے ہوئے دونوں گروپوں کو خاموش کیا. اسی دوران عادل آباد مجلس کے صدر نذیر احمد اور ایچوڑا مجلس کے صدر شیخ جاوید نے اس واقعے کی اطلاع صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کو دی. ان کی ہدایت پر مجلس کے ایک وفد نے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سے نمائندگی کرتے ہوئے ایچوڑا ضلع پریشد اسکول کے پرنسپل کو معطل کرنے اور اس کے خلاف پولیس کارروائی کرنے کا بھی مطالبہ کیا. مجلس کے وفد نے ڈی ای او کو ایک یادداشت بھی پیش کی.